بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے۔ انہ بے شک الذین، وہ لوگ جو کفرو کفر کیا، لن دگنیا ہر کس کام نہ آئے گا، انہم ان کے اموالہم ان کے مال، ولا اور نہ اولادہم ان کی اولاد، من اللہ اللہ سے آگے شیئن کچھ، و اولائکا اور یہی لوگ، اصحاب النار آگ، یعنی دوزخ والے، ہم وہ فیہا اس میں خالدون ہمیشہ رہیں گے، یعنی بے شک جن لوگوں نے کفر کیا ہر کس اللہ کے آگے ان کے مال اور نہ ان کی اولاد کچھ بھی کام آئیں گے، اور یہی لوگ دوزخ والے ہیں، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے۔ مثل مثال ما جو ينفقون خرچ کرتے ہیں، فی میں ہاذہ اس الحیاتی زندگی، الدنیا دنیا، کمثلی ایسی جیسے ریحن ہوا، فیہا اس میں سرن پالا، اصابت وہ جا لگے، ہر سخت کھیتی، قوم قوم، ظلمو انہوں نے ظلم کیا، انفسہم جانے اپنی، لقد ہو پھر اس کو ہلاک کر دے، وما ظلمہم اور ظلم نہیں کیا ان پر، اللہ علا ولکن بلکہ انفسہم اپنی جانے، یظلمون وہ ظلم کرتے ہیں، یعنی ان کی مثال جو خرچ کرتے ہیں اس دنیا میں ایسی ہے جیسے ہوا ہو، اس میں پالا ہو وہ چال کی کھیتی کو، اس قوم کی جنہوں نے اپنی جانوں پر ظلم کیا پھر اس کو تباہ کر دے، اللہ نے ان پر ظلم نہیں کیا بلکہ وہ اپنی جانوں پر خود ظلم کرتے ہیں۔ یا ایھا اے الذین آمنو، جو ایمان لائے، یعنی ایمان والو، لا تتخذو نہ بناؤ، پیتو نہ تن دوست، یعنی راستہ، من سے دونکم سوائے، یا اپنے لائے، یا لونکم وہ کمی نہیں کرتے، خبلن خرابی، ودو وہ چاہتے ہیں، ماں کے انستم تم تکلیف پاؤ، قد بداتی البتہ ظاہر ہو چکی، البغضاء دشمنی، من سے افواہہم ان کے منہ، وما اور جو تخفی چھپا ہوا، صدورہم ان کے سینے، اکبر بڑا، قد بینا ہم نے کھول کر بیان کر دیا، لکم تمہارے لیے، الایاتی آیات، ان اگر کنتم تم ہو، تعقلون عقل رکھتے، یعنی اے ایمان والو اپنوں کے سوا کسی کو راستہ نہ بناؤ، وہ تمہاری خرابی میں کمی نہیں کرتے، وہ چاہتے ہیں کہ تم تکلیف پاؤ، ان کی دشمنی ظاہر ہو چکی ہے ان کے منہ سے، اور جو ان کے سینوں میں چھپا ہوا ہے وہ اس سے بھی بڑا ہے، ہم نے تمہارے لیے آیات کھول کر بیان کر دی ہے اگر تم عقل رکھتے ہو۔ ہا انتم سن لو، یہ تم، اولائی وہ لوگ، تحبونہم تم تو سکتے ہو ان کو، ولا اور نہیں، یحبونکم وہ تو رکھتے تمہیں، وتؤمنون اور تم ایمان رکھتے ہو، بالکتابی کتاب پر، کلی ہی سب، واذا اور جب، لکوکم وہ تم سے ملتے ہیں، قولو کہتے ہیں، آمنا ہمیں مان لائے، واذا اور جب، خلو اکیلے ہوتے ہیں، ازو وہ کاٹتے ہیں، علیکم تم پر، الاناملا انگلیاں، منا سے، الغیزی غصہ، کل کہہ دیجیے، موتو تم مر جاؤ، بھی غیزی کم اپنے غصے میں، انا بے شک، اللہ اللہ علیم جانے والا، بھی ذات صدور سینے والی، یعنی دل کی باتیں، یعنی تم وہ لوگ ہو جو ان کو دوست رکھتے ہو اور وہ تمہیں دوست نہیں رکھتے، اور تم سب کتابوں پر ایمان رکھتے ہو، اور جب تم سے ملتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، اور جب اکیلے ہوتے ہیں تو وہ تم پر غصے سے انگلیاں کاٹتے ہیں، کہہ دیجئے تم اپنے غصے میں مر جاؤ، بے شک اللہ دل کی باتوں کو خوب جاننے والا ہے۔ ان اگر تمسسکم پہنچے تمہیں حسنتن کوئی بھلائی، تسوہم انہیں بری لگتی ہے، وان اور اگر تصبکم تمہیں پہنچے سیئاتن کوئی برائی، یفرحو وہ خوش ہوتے ہیں، بہا اس سے، وان اور اگر تصبرو تم صبر کرو، وتتقو اور پرہیزگاری کرو، لا یضرکم نہ بگاڑ سکے گا تمہارا، کیدہم ان کا فریب شیئن کچھ، انہ بے شک اللہ اللہ بما جو کچھ یعملون
वो करते हैं, मोहित घेरे हुए हैं, यानी अगर तुम्हें कोई भलाई पहुंचे तो उन्हें बुरी लगती है, और अगर तुम्हें कोई बुराई पहुंचे तो वो इससे खुश होते हैं, और अगर तुम सब्र करो और परहेजकारी करो, तुम्हारा ना बिगाड़ सकेगा उनका फरेब कुछ भी, बेशक जो कुछ वो करते हैं अल्लाह उसे घेरे हुए है। सदक अल्लाहुल अज़ीम।